قاری محمد طیب قاسمی کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے اور امن کے پیغام کو پھیلانے میں ہماری مدد کیجئے اور نیچے دیے گئے ہوئے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو براہ راست مل سکے۔ گھمانے والوں تمہارے اوپر مردار حرام ہے، ولحم الخنزیر خنزیر دا گوشت نہیں ہوتی، ہر شے حرام ہے، وما اوہل بہ لغیر اللہ، اللہ دے نام تو سوا کسے اور دے نام تے کوئی شے دو گے وہ بھی حرام ہے، دینا حرام ہے، کھانا بھی حرام ہے، ونڈنا بھی حرام ہے، دینا بھی حرام ہے، دعوت بھی حرام ہے۔ یہ اوتھے گل ہو رہی ہے، فرمایا التحیات للہ والصلوات والطیبات، جب حضور نے یہ سلام کیا ادھر جواب آیا السلام علیکا ایھا النبی، اللہ کسی کی بندگی کرن والا نہیں، اللہ نہ کھان والا، کھلان والا تے ہے، کھان والا نہیں، جیڑے جا رہے نے وہ عبادت کرن والے نے، تعریف کرن والے نے، کھان والے نے، جواب آیا السلام علیکا، پڑھ لو سلام پڑھ لو، اچھا ایک اور گل کرو، نراز کھڑے ہو الحمدللہ رب العالمین، اللہ کی تعریف کھڑے ہو کر کرتے ہو یا بیٹھ کے، بولو بولو، قل ھو اللہ احد، کھڑے ہو کے، سبحان ربی العظیم، اے اللہ کی تعریف یہ جھک کے، سمیع اللہ لمن حمدہ، اللہ کی تعریف ربنا لک الحمد، اللہ کی تعریف سبحان ربی العالی، سجدے وچ پڑھتے ہو، جس ویلے سلام پڑھن دا ٹائم آیا اللہ نے کیا، او میرا بندہ میری تعریف کھلو کے کری، میرے نبی تے سلام پڑھنا میں کہ پڑھ، سبحان اللہ، یہ ادب ہے میرے نبی دے اگے کھلونا، میرے نبی دے اگے اونچا نہیں بولنا، ولا تجہروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم، سارے عمل برباد کر دیے، اندر ہی اونچے بولو، بہ جاؤ، اور تسی اس ویلے آکو مولوی جی نہیں اسی تے سلام کھلو کے پڑھنا ہے، بہ کے پڑھن والا تا باقی ہوندا، نماز ہوئے گی نہیں، وہ کھلو سکتا اس ویلے، مسئلہ سمجھ آیا نہیں، میں اگے نہیں جانا ہوں، ادھر جواب آیا السلام علیکا ایھا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ، سلام بھی رحمت ہے، اللہ کی آواز بھی رحمت ہے، برکت بھی رحمت ہے، یہ دا مطلب ترے چیزاں اللہ فرما رہے ہیں، السلام علیکہ ایھا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ، قرآن پاک میں ایک چھوٹی سی سورت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا آتا
قَضَيْنَا عَلَيْكَ الْكَوْثَرَ